بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. سلسلة تفسير کی یہ نویں نشست ہے جو سورہ سبا کی، اور جو سلسلہ وار تفسیر چل رہی ہے اس اعتبار سے 55ویں نشست ہے. سورہ سبا کی تفسیر چل رہی تھی، آج انشاءاللہ سورہ سبا کی چوتھی اور پانچویں یہ دو آیتیں آپ کے سامنے رکھی جائیں گی انشاءاللہ. اس سے قبل ایک بات میں آپ کو یہ بتلا دوں کہ کم و بیش 2.5 مہینے کے بعد آج میں اپنے کتابوں کے درمیان جو ہے آیا ہوں تفسیر کرنے کے لیے. جو پیر کا جو حادثہ ہو گیا تھا، اس سلسلے میں ساری تفسیر کی جتنی سلسلے چل رہے تھے، نشستیں سب اپنے گھر میں ہو رہی تھیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا احسان ہے، اللہ کا فضل ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے پیر پر لگی جو چوٹ تھی اللہ تعالیٰ نے صحت عطا فرمائی، اور چلنے کی اللہ تعالیٰ نے قوت عطا فرمائی. الحمدللہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا یہ عظیم احسان ہے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے احسان اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے فضل کے بعد اللہ ہی کی توفیق سے جو میری اہلیہ کی جو خدمت رہی ہے، جو ان کا معاملہ رہا ہے، اللہ تعالیٰ ان کو بہترین اجر اور بدلہ عطا فرمائے. اور ہمارے اخوان میں سے شیخ شعیب گلبرگہ سے، اور شیخ سفیان بنگلور سے، اور شیخ اختر حبلی سے، ان لوگوں نے جو میری خدمت کی ہے یا تعاون کیا ہے، یعنی مجھے لے کر آنے جانے میں یا مجھے بٹھانے میں یا آسانی پیدا کرنے میں جو ان کا تعاون رہا ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ اسے قبول فرمائے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کی حسنات میں شمار فرمائے. بنگلور دروس کا جو چھوٹا سا جو گروپ ہے، ان میں سے ہمارے برادر عنایت بھائی، اللہ انہیں بہترین بدلہ عطا فرمائے. انہوں نے بڑے صبر کے ساتھ جو ہماری پچھلی نشستیں تھیں، بہت ہی پیار اور محبت سے اور بڑی آسانی سے وہ انہوں نے جو ہمارے ساتھ معاملہ پیش کیا ہے ریکارڈنگ کے دوران، اللہ تعالیٰ انہیں اس کا بہترین اجر عطا فرمائے. بہرحال یہ باتیں تھیں ایک اخلاقی امانت کے طور پر جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں. اب میں سلسلہ وار جو تفسیر ہے وہ باتیں آپ کے سامنے رکھوں گا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا سورۃ الصبا کی آیت نمبر 4 اور 5 آج ہم آپ کے سامنے رکھیں گے انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ نے فرمایا لیجزی الذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک لہم مغفرۃ ورزق کریم والذین سعوا فی آیاتنا معاجزین اولئک لہم عذاب من رجز علیم. انشاءاللہ اس نشست میں اور اس کی بعد والی نشست میں یہ دو آیاتوں سے متعلق کچھ باتیں ہم آپ کے سامنے رکھیں گے. دیکھیے سورہ سبا کی یہ چوتھی اور پانچویں آیت ہے. سورہ سبا کی جو تیسری آیت تھی قدر تفصیل سے ہم نے آپ کے سامنے رکھا تھا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس آیت کریمہ میں جو بات بیان فرمائی کہ وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لَا تَأْتِينَ السَّاعَةَ قُلْ بَلَا وَرَبِّي لَتَأْتِيَنَّكُمْ عَالِمِ الْغَيْبِ. آیت نمبر 3 میں جو ہم نے آپ کے سامنے باتیں رکھی ہیں کہ کفار نے قیامت کا جو وقوع ہے، قیامت کے واقع ہونے سے متعلق انہوں نے انکار کیا، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا کہ لَتَأْتِيَنَّكُمْ، قیامت ضرور آ کر کے رہے گی. اب قیامت آئے گی، کیوں آئے گی؟ اب اس کی وجہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آیت نمبر 4 اور 5 میں رکھا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ قیامت اس لیے ہے کہ تاکہ لیجزی الذین آمنوا وعملوا الصالحات. وہ جو لام ہے اس کو کہتے ہیں لام التعلیل، یعنی علت بتلانے کے لیے، سبب بتلانے کے لیے، وجہ کیا ہے، کیوں قیامت آئے گی. یعنی قیامت آئے گی چھوٹی چیز نہیں ہے. جتنے بھی لوگوں کا انتقال ہوا ہے، بلکہ سارے لوگوں کا انتقال ہو گیا ہوگا، سبوں کو ان کی خبروں سے اٹھانا، اور کروڑوں اربوں لوگ، اللہ اکبر، سوائے اللہ کی کوئی نہیں جانتا،
सबको उठाना और सबको जो है मतलब उनकी सारी चीज़ें सामने होना, आमाल उनके सामने मौजूद हों, सब कुछ सुभान अल्लाह उनका एक एक अज़ू मौजूद रहता है, सब वो पहचान सकते हैं कि जो फ़र्क दुनिया में था उनके चेहरे से मुताल्लिक, उनकी जिस्मानी साख्त हैयत से मुताल्लिक, सबकी वही वही बनावट रहेगी, अल्लाह सुभान व तआला की कुदरत का एक अजीम मज़हर होगा वो। तो इतनी अजीम चीज़ रोनुमा होगी क्यों? अल्लाह ताला ने कहा लियजज़िया अल्लज़ीना आमनू व अमिलु सालिहात, ये पिछली आयतों से उसका एक रब्त था, लियजज़िया अल्लज़ीना आमनू व अमिलु सालिहात, ताकि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया ताकि अल्लाह ताला अहले ईमान को, वो लोग जो ईमान लाए और अमल सालिह किए, उनको अल्लाह ताला बदला अता फरमाए, उनको उनकी जजा अता फरमाए। लियजज़िया अल्लज़ीना आमनू व अमिलु सालिहात, अल्लज़ीना आमनू व अमिलु सालिहात, देखिए यानी यहाँ एक बात मैं बतलाऊँ ज़िमनन, हालाँकि खालिस अकीदे की बात है, इस मामले में इंशाल्लाह हम कभी मुस्तकिल दर्स देंगे, दर्स दे चुके हैं लेकिन मुझे याद नहीं है कि जो है वो दर्स रिकॉर्ड है या नहीं है, फिर दोबारा कभी दूंगा बिज़्निल्लाह ताला, अल्लाह तौफीक अता फरमाए। ये जो अल्लज़ीन आमनू व अमिलु सालिहात कुरान मजीद में कई मकामात पर है, अहलुस सुन्ना वल जमाअ का ये अकीदा है, सहाबा का, ताबईन का, तबे ताबईन का, मुहद्दिसीन का, और जो भी उनके नक्शे कदम पर हैं, अल्लाह ताला हमको उनके रास्ते ही पर रखे, इन सब का यही मौक़िफ़ और यही मनहज है कि जब हम ईमान कहते हैं तो ईमान की तारीफ़ और उसकी तफसीलात अहलुस सुन्ना के पास जो हैं वही मुसल्लम हैं, वही किताबो सुन्नत से माखूज़ है, वही किताबो सुन्नत से जो बातें मिलती वही दलालत करती हैं। तो अल्लज़ीन आमनू जब कहते हैं कि ईमान, जब हम कहते हैं तो ईमान की तारीफ में ही ये बात आ जाती है कि जो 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 दिल से जो तस्दीक करता है एक मुसलमान अल्लाह सुबहान व ताला के वजूद पर, अल्लाह की रुबूबियत पर, अल्लाह ताला के अस्मा व सिफात पर, अल्लाह ताला की उलूहियत से मुताल्लिक, उसके दीन की के सच होने से मुताल्लिक, अंबिया पर जो ईमान लाना है, दिल से जो तस्दीक करता है और दिल से तस्दीक करने के साथ साथ ज़ुबान से इकरार और अमली तौर पर अपनी आज़ा व जवारेह को अमली तौर पर जो लगाता है, अल ईमान की तारीफ जो है अहलुस सुन्ना के यहाँ उसकी वसात में ये सब चीज़ें आ जाती हैं। इसके बावजूद भी अल्लज़ीन आमनू व अमिलु सालिहात, व अमिलु सालिहात को अलग किया गया है। मैं तफसील में जाए बग़ैर एक लफ्ज़ में अगर ये कहना चाहूँ तो आपके सामने रख दूँ कि कुरान मजीद में जहाँ सिर्फ़ लफ्ज़ ईमान आता है तो उसमें ये सब चीज़ें आ जाती हैं, यानी दिल की तस्दीक का माना भी उसमें आ जाता है, अमली तौर पर जवारेह से, आज़ा से जो बदनी अमल जो होता है वो भी उसमें आ जाता है उसकी वसात में। सूरह बकरा की आयत करीमा है, अल्लाह सुबहान व तआला ने फरमाया कि जो है यानी इन्नल्लाह ला युज़िउ ईमानकुम, अल्लाह सुबहान व तआला तुम्हारे ईमान को ज़ाय नहीं करेगा, यानी तुम्हारी नमाजों को, नमाज एक बदनी अमल है, अल्लाह ताला ने उसे लफ्ज़ ईमान से ताबीर फरमाई। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने जो उनकी सही बुखारी की जो किताबो बदिल वही के बाद जो पहली किताब है किताबुल ईमान, उसमें तो यही मबाहिस आपने ज़िक्र फरमाए हैं आगाज़ में। बहरहाल तो अल ईमान जब आता है तो उसके अंदर उसकी वसात में ये सब चीज़ें आ ही जाती हैं, लेकिन जहाँ दोनों चीज़ें एक साथ आती हैं अल्लज़ीन आमनू व अमिलु सालिहात, तो उसमें कुछ तफसील के साथ ये बतलाना मकसूद होता है कि अल्लाह ताला के वो बंदे जिन्होंने ईमान भी लाए, यानी कल्बी तौर पर भी वो ईमान लाए, वो मुनाफिक नहीं है, वो मोमिन है, और ज़ाहरी एतबार से सिर्फ कलमा पढ़ कर के बेदीन और बदअमल नहीं रहे हैं, अमली तौर पर भी बड़े ही अच्छे रहे हैं, इनका ज़ाहिर भी अच्छा, इनका बातिन भी अच्छा, ये बतलाना मकसूद है। तो अल्लाह ताला ने कहा ऐसे लोगों को कल अल्लाह सुबहानहु व तआला क़यामत के दिन बदला अता फरमाएगा, लियजज़िया अल्लज़ीना आमनू व अमिलु सालिहात। अस्सालिहात ये दरअसल जो है यानी हम जो कहते हैं ना कि बहुत सालेह इंसान है, हमारी उर्दू ज़ुबान में सालेह उमूमी तौर पर जो कहते हैं जिनके अखलाक अच्छे हों, गुफ्तार अच्छे हों, देखिए बात सिर्फ उर्दू ज़ुबान की नहीं है, इन दो तीन मानों की नहीं है, ये सारे कलिमात जो शरई तौर पर हम आपके सामने रखते हैं, कुरान जो पढ़ते हैं हम, हदीस जो पढ़ते हैं, ये शरीयत हमारी अरबी ज़ुबान में है, तो एक एक कलिमा अरबी ज़ुबान का है, तो अरबी ज़ुबान के माने से हट के कोई बात नहीं आनी चाहिए। शरई जो माना होता है वो तो अगलब वो तो रहेगा ही, लेकिन अरबी ज़ुबान की अपनी जो तासीर रहेगी उससे हटकर हम मकामी ज़ुबान को उसमें दाखिल करके नहीं समझने की कोशिश करेंगे। तो सबसे बुनियादी बात अरबी ज़ुबान के अंदर की जो वसात है वो लेने की हम कोशिश करेंगे।
تو الصالح یا عمل صالح جب ہم کہتے ہیں، یا کسی شخص کو رجل صالح کہتے ہیں یا عمل صالح کہتے ہیں، تو صالح کے اندر یہ بات آتی ہے کہ جو شخص اللہ تعالیٰ کے حقوق بھی بجا لاتا ہو اور بندوں کے حقوق بھی بجا لاتا ہو. ایسا نہ ہو کہ عقیدہ اور ایمان میں بہت اچھا ہے، نمازوں میں اچھا ہے، لیکن حقوق العباد میں کمزور ہے. حقوق العباد میں گھر کے معاملات میں تو بہت اچھا ہے لیکن عبادات میں کمزور ہے. یہ دونوں چیزوں میں اگر لے کے چلتا ہے تو اسی عمل کو عمل صالح کہتے ہیں، اسی شخص کو رجل صالح کہتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا والذین آمنوا وعملوا الصالحات، یعنی قلبی اعتبار سے، عقائد کے اعتبار سے، اندرون جو ہے وہ بھی اس کا درست، یعنی نہایت مخلص، اور قلبی اعتبار سے بھی اچھا ہے، ظاہری اعمال کے اعتبار سے اچھا ہے، حقوق اللہ میں بھی اچھا ہے، حقوق العباد میں بھی اچھا ہے. ایسے لوگوں کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ بدلہ عطا فرمائے. اسی لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قیامت رکھی ہے. قیامت کیوں آئے گی؟ لَتَأْتِيَنَّكُمْ، قیامت ضرور آئے گی. کیوں؟ لِيَجْزِيَ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو لوگ ایمان لائے، عمل صالح کی، اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہوگا، اللہ تعالیٰ انہیں جنت الفردوس عطا فرمائے گا. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ انہیں جزا دے گا. تو جزا کس نوعیت کی ہوگی؟ اللہ تعالیٰ نے کہا اختصار کے ساتھ اولئک، یعنی یہی لوگ، جو لوگ الذین آمنوا وعملوا الصالحات، اولئک سے یہی مراد ہیں، اولئک لہم مغفرۃ ورزق کریم. یہی وہ لوگ ہیں جن کو اللہ تعالیٰ معاف کر دے گا، یعنی مغفرت کر دے گا. مغفرۃ کے لفظ دیکھیے آپ، سبحان اللہ، بہت ہی بامانہ. مغفرت ان کے اندر ایک معنی یہ بھی آتا ہے، حالانکہ اس کا لفظی معنی کہتے ہیں، مغفر، عربی زبان میں مغفر کہتے ہیں، یعنی وہ جنگی لباس میں جو شخص، یعنی وہ ٹوپی جس سے آدمی کو دھوپ سے سایہ بھی ہو اور جو ہے مطلب اس کا سر چھپ جائے، یعنی کسی طرح کا اس پر جو ہے وار نہ ہو، تو اس کو اس ٹوپی کو مغفر کہا جاتا ہے. تو مغفرت ان کے اندر یہ بات آتی ہے کہ ستر الذنوب، یعنی گناہوں پر پردہ ڈال دینا. یعنی الذین آمنوا وعملوا الصالحات میں یہ بھی بات آتی ہے کہ عمل صالح میں یہ بھی بات آ جاتی ہے کہ ایک شخص اللہ سے معافی مانگے گا، وہ اللہ کی توفیق سے، اور اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں پر پردہ ڈال دے گا. کل قیامت کے دن جو رسوائی ہو سکتی ہے، یوم تبل السرائر، جب سارے راز کھل کے آ جائیں گے، ایسی صورت میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ الذین آمنوا وعملوا الصالحات جو ہوں گے ان پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ پردہ ڈالے گا، ان کے گناہوں کو چھپا کے رکھے گا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو پہلی آیت کریمہ میں فرمایا کہ لَتَأْتِيَنَّكُمْ عَالِمِ الْغَيْبِ، یعنی وربی عالم الغیب کے معنی میں، میرا رب جو کہ عالم الغیب ہے، اللہ تعالیٰ تو سب چیزیں جانتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اولئک لہم مغفرہ، اللہ تعالیٰ ستر الذنوب، یعنی ان کی ستیر ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ، ان کے گناہوں پر پردہ ڈال دے گا، ان کے گناہوں کو کسی سے واقف نہیں کروائے گا، سبحان اللہ العظیم. اور اللہ تعالیٰ ان کی بخشش کر دے گا، ان کے لیے معافی ہو جائے گی، اور لہم مغفرہ ورزق کریم، اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کے لیے رزق، کہتے ہیں عربی زبان میں عطا، وما کان عطاء ربک محظورا، عطاء یعنی عام چیز، جو بھی عطا ہے، جو بھی دیتا ہے رب العالمین، اس کو رزق کہتے ہیں. تو ورزق کریم، رزق اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے صرف کھانے پینے کی اشیاء کی بات نہیں ہے، کوئی بھی چیز. رزق سے مراد صرف ایک پیٹ کا سامان نہ سمجھیں، اس میں لباس، اس میں جو ہے رہائش، اس میں جو ہے مطلب سازگار ماحول، سب چیزیں جو کچھ بھی ہو سکتی ہیں، سب رزق کے اندر اتنی وسعت ہے اس لفظ کے اندر کہ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کی ایک بھرمار اس کے اندر آ جاتی ہے، بہتات ہے اس کے اندر. اولئک لہم مغفرۃ ورزق کریم، کریم سبحان اللہ، یہ جو کلمہ ہے جو رزق کی صفت ہے، یعنی ہم جیسے ہیں کہتے ہیں کہ ایک کپڑا ہے، ہم کہتے ہیں کہ یہ کپڑا تو ہے لیکن اس کی صفت کیا ہے؟ بہت عمدہ کپڑا ہے. یا تو ہم کوئی لون، کوئی رنگ اس کے تعلق سے بتلاتے ہیں، ہرے رنگ کا کپڑا، ہرا، اس کی صفت بتلائی جا رہی، بہت عمدہ کپڑا ہے، وہ اس کی صفت ہے. یعنی کپڑا ہے، ہم اس کی صفت بتلا رہے ہیں کہ وہ کیسے ہے. ایک شخص ہے، ہم بتلا رہے ہیں کہ اچھا انسان ہے، اچھا ہونا اس کی صفت ہے. تو بالکل ویسے ہی رزق اللہ تعالیٰ کی جو عطا ہے، کریم، یعنی اس کی صفت بتلائی جا رہی ہے. کریم کے اندر یہ بات آتی ہے کہ جو ہے وہ چیز بہت خوبصورت ہوگی، عمدہ ہوگی، نفیس ہوگی. یعنی مان لیجیے کہ کوئی چیز ہے، دیکھنے میں بھی اچھی ہے، چھونے میں بھی اچھی ہے، ذائقے میں بھی اچھی ہے، اس کے اندر کی خوشبو بھی اچھی ہے، سب چیزیں جو اس کے اندر میسر آ جاتی ہیں نا، وہ لفظ کریم کے اندر وہ سب چیزیں آ جاتی ہیں. یعنی ہو سکتا ہے کوئی چیز چھونے میں بہت اچھی ہو لیکن منظر کے اعتبار سے دیکھنے میں اچھی نہ ہو، کوئی چیز منظر میں دیکھنے میں اچھی ہو، ذائقے میں اچھی نہ ہو، لیکن ایک چیز ذائقے میں، کھانے پینے میں، دیکھنے میں، اوڑھنے پہنے میں، ہر معاملے میں جتنی خوبصورتیاں ہو سکتی ہیں، محاسن سب جمع ہو جائیں، وہ لفظ کریم کی وسعت میں وہ چیزیں آ جاتی ہیں. اب اندازہ لگائیے لفظ کریم کے اندر کتنی قوت ہوتی ہے. سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام، انہوں نے یعنی خط لکھا تھا،
خط بھیجا تھا انہوں نے پرندے کے پرندے کے واسطے سے، اس کو واسطہ بنا کر کے ملکہ سبا کو. ملکہ سبا نے کیا کہا؟ انی القی الی کتاب کریم. قالت یا ایها الملأ انی القی الی کتاب کریم. سورۃ النمل کی آیت ہے. اس ملکہ نے کہا کہ جو ہے مجھے جو ہے ایک خط جو مجھے میرے نام جو موصول ہوا ہے، یعنی کتاب کریم، یعنی اس خط کی جو مطلب اس کی جو ہیئت ہے، یعنی ایسا نہیں ہے کہ کسی ردی کے کاغذ میں لکھ کر کے بھیج دیا گیا ہے، نہیں، بہت ہی نفاست کے ساتھ معلوم ہوتا ہے کہ بہت ہی مطلب عمدگی کے ساتھ اور بہت ہی مطلب احترام کے ساتھ بھیجا گیا ہے، یعنی میرا بھی خیال رکھا گیا ہے، اور جس شخص نے بھیجا ہے اس نے اپنی قوت، اپنی حیثیت اور اپنے مقام کا بھی لحاظ کر کے اس شخص نے جو ہے میرے نام خط بھیجا ہے. یعنی ایک سلیمان علیہ السلام نے جن کی حکومت، جن کی ریاست اور جن کی حکمرانی اتنی عظیم، آپ نے اپنی جو حیثیت تھی اس کے مطابق آپ نے خط بھیجا. اس کے اندر کا جو خط تھا، یعنی لکھنے کی جو اس کے اندر کی جو لکھت جو ہوتی ہے، مطلب حروف کلمات، وہ بھی بڑے عمدہ، اور لکھنے کا جو فونٹ جو ہوتا ہے وہ بھی بہت عمدہ، یعنی سب چیزیں اس کے اندر جمع ہو گئی تھیں. اسی لیے اس خاتون نے کہا، اس ملکہ نے کہا، اُلْقِيَ إِلَيَّ كِتَابٌ كَرِيمٌ، جس نفاست کے ساتھ آپ کی خدمت میں پیش کیا گیا وہ بھی بہت ہی عمدہ. یہ ساری چیزیں دیکھ کر کے اس کی زبان سے جو کلمات نکلے، قرآن مجید نے جو تعبیر جو اختیار فرمائی وہ یہی کہ انی اُلْقِيَ إِلَيَّ كِتَابٌ كَرِيمٌ. خود قرآن مجید کو اللہ رب العالمین نے کریم کی صفت کے ساتھ متصف فرمایا. دیکھو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یعنی سورۃ الواقعہ کے بالکل اواخر میں انہ لقرآن کریم فی کتاب مکنون لا یمسہ الا المطہرون. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن مجید کو کریم سے متصف فرمایا. جس انداز میں بھیجا گیا ہے، جس نوعیت کے ساتھ، اس کی کلمات، اس کا پیغام، اس کے اندر کی معنوی قوت، سبحان اللہ العظیم، یہ ساری چیزیں جمع ہو گئی ہیں. ایک حدیث آتی ہے سورہ نسائی، امام نسائی رحمہ اللہ کی جو النسائی الکبریٰ ہے، اس میں دیکھو آپ، یعنی عمار ابن یاسر رضی اللہ عنہ اس کے راوی ہیں، اس میں جو دعا سکھلائی گئی ہے، ایک کلمہ ہے کہ اللہم انا نسألوک النظر الی وجہک الکریم، کہ اے اللہ ہم تیرا دیدار کے شوقین ہیں، یعنی الی وجہک الکریم. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی وجہ کو کریم سے متصف کیا گیا. آپ ان الفاظ کے معنی سے آپ اندازہ لگائیے کہ اس کے اندر کتنی معنوی قوت ہے. تو بہرحال اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کہا کہ اولئک لہم مغفرۃ و رزق کریم. رزق کریم، کریم کے اندر ایک جو معنی آتا ہے، اس کا معنی بتلاتے ہوئے شیخ المفسرین محمد ابن جریر الطبری رحمہ اللہ، ان کی جو تفسیر ہے جامع البیان فی تعویل عن آیۃ القرآن، اس آیت کریمہ کی تفسیر میں وہ اپنی سند سے انہوں نے بیان کیا ہے کہ اس کا معنی یہ ہے رزق کریم کی، کہ عیش ہنیء یوم القیامت فی الجنہ، کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ عمدہ زندگی، بالکل مست زندگی، بہترین زندگی، عزت کی زندگی وہ عطا کرے گا رب العالمین. اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورۃ الحاقہ میں، فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِ فَيَقُولُ هَأُمْ اقْرَأُوا كِتَابِيَهْ إِنِّي ظَنَنْتُ أَنِّي مُلَاقٍ حِسَابِيَهْ. وہ کافر نہیں تھا، وہ جو شخص کہا کہ وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة، نہیں کہا، إِنِّي ظَنَنْتُ أَنِّي مُلَاقٍ حِسَابِيَهْ فَهُوَ فِي عَيْشَةٍ رَاضِيَةٍ فِي جَنَّةٍ عَالِيَةٍ قُطُوفُهَا دَانِيَةٍ کلو وشربو ہنیئن بما اسلفتم فی الایام الخالیہ. یہی معنی ہے اس کا، اولئک لہم مغفرۃ ورزق کریم. جبکہ کفار کے لیے کھانے کے لیے کھانا بھی دیا جائے گا، پینے کے لیے پانی بھی، کفار کے لیے آپ دیکھو رہائش بھی، لیکن اس میں عزت کی بات نہیں ہوگی. اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورۃ الواقعہ میں، واصحاب الشمال ما اصحاب الشمال فی سموم وحمیم وظل من یحموم لا بارد ولا کریم. اللہ اکبر، عزت والی بات نہیں ہوگی ان کو. ان کو کھانا دیا جائے گا عزت کے ساتھ نہیں، انہیں پانی پیش کیا جائے گا عزت کے ساتھ نہیں، ان کی لیے رہائش ہوگی عزت کے ساتھ نہیں، ولا کریم، اللہ اکبر. لیکن اہل ایمان کے لیے اولئک لہم مغفرۃ ورزق کریم. سبحان اللہ، اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں باعزت بنائے، دنیا میں بھی آخرت میں بھی. اللہ اسلام عطا فرما کر کے ہمیں، اللہ تعالیٰ نے ہمیں عزت عطا فرمائی. اس آیت کریمہ کے بعد، اس کی بعد والی جو آیت کریمہ ہے، اس میں اللہ رب العالمین نے فرمایا، یہ تو مومنین کا معاملہ ہو گیا،
قیامت کیوں آئے گی؟ کہا کہ لتأتینکم، قیامت آ کر کے ہی رہے گی. کیوں؟ لیجزی الذین آمنوا وعملوا الصالحات، تاکہ اہل ایمان کو ان کے ایمان اور عمل صالح کا بدلہ دے، اور پھر جو لوگ کفار ہیں ان کو ان کی جزا دے. والذین سعوا فی آیاتنا، والذین سعوا فی آیاتنا، جو لوگ ہماری آیتوں کو پست کرنے کے لیے، ہماری آیتوں کو نیچا کرنے کے لیے، یعنی قرآن مجید کو مٹانے کے لیے، ایسی تو ہونے والی بات نہیں انشاءاللہ، قرآن مجید کو ختم کرنے کے لیے، اللہ کے دین کو جو ہے مطلب پیچھے ڈھکیلنے کے لیے، اللہ کے دین کو بالکل نیست و نابود کرنے کے لیے، جنہوں نے والذین سعوا، جن لوگوں نے کوششیں کی، جن لوگوں نے جد و جہد کی، ناکام، سیدنا مسعود، جن لوگوں نے ایسی کوششیں کی ان کو بھی ان کو برابر کا بدلہ دیا جائے. قرآن مجید کے الفاظ دیکھو آپ. ایک ہوتا ہے ایک شخص وہ جس نے کفر کیا، یعنی اللہ کے دین کو نہیں مانا اور گھر میں بیٹھا رہا، اپنی نجی زندگی گزارتا رہا، اس کی بیوی بچے تھے، اس کا کاروبار تھا، اس میں رہتا رہا وہ، اور اس نے اللہ پر ایمان نہیں لایا. اس کا انتقال ہو گیا تو اس کو اس کے اعتبار سے جو ہے سزا ہوگی. یہ بات واضح ہو گئی ہوگی میں سمجھتا ہوں انشاءاللہ. یعنی ایک شخص ہے جس نے ایمان نہیں لایا اللہ پر، کفر کیا، اس کا انتقال ہو گیا، اس کو اس کے بقدر سزا ملے گی. لیکن ایک شخص ہے جس نے اسلام بھی نہیں قبول کیا، اسلام نہیں قبول کرنے کے ساتھ ساتھ جو لوگ اسلام لاتے ہیں انہیں مارتا ہے، انہیں سزا دیتا ہے، اسلام سے بدزنی پیدا کرنے کے لیے پیسہ خرچ کرتا ہے، اپنی جان تک لگا دیتا ہے، لوگوں کو ورغلاتا ہے، ابھارتا ہے، ایسے لوگوں کے لیے زیادہ سزا ہوگی. اللہ رب العالمین نے فرمایا والذین سعوا فی آیاتنا، صرف والذین کفروا نہیں، والذین سعوا، یعنی جن لوگوں نے کوششیں کی. عربی زبان میں السعی کہتے ہیں، یعنی الاستمرار فی السعی، الاستمرار فی الکفر، یہاں پر جو کفر پر مستمر ہیں، یعنی مسلسل کفر کر رہے ہیں، بلکہ اتنا ہی نہیں بلکہ کفر پہ ان کی ایک ہرس ہے کہ وہ بھی کافر بن کے رہیں، لوگ بھی کافر بن کے رہیں، صرف کفر ہی رہیں. آج ہم جس دور میں جی رہے ہیں، اس دور میں ہمیں کہیں جھانکنے کی ضرورت نہیں، اپنے گھر بیٹھے ہم ٹیلی ویژن کے ذریعے سے، یوٹیوب کے ذریعے سے، ہم جو ہے مطلب واٹس ایپ کے ذریعے سے دیکھ رہے ہیں کہ کفر کو زندہ کرنے کے لیے، کفر کو باقی رکھنے کے لیے، اسلام کو مٹانے کے لیے کوئی شخص مسلمان ہوتا ہے اسے کوئی زندہ دیکھنے کے لیے تیار نہیں. کوئی شخص اپنے آپ میں مسلمان ہے کوئی اسے اسلام پہ باقی رکھنے کے لیے تیار نہیں. اسلامی مدارس، مسجدیں اور جو ہے اسلامی شعائر، اسے کوئی ہضم نہیں کر رہا ہے، اسے کوئی برداشت نہیں کر رہا ہے. اسے ختم کرنے کے لیے شخص باہر نکل رہا ہے، اس کے لیے پلان بنا رہا ہے، اس کے لیے کوشش کر رہا ہے، اس کے لیے سرمایہ لگا رہا ہے، اس کے لیے ہی تنخواہ لے رہا ہے، اس کے لیے ہی جی رہا ہے. تو ایسے لوگوں کے لیے اللہ نے کہا والذین سعوا فی آیاتنا، صرف کفر نہیں، کفر میں مستمر ہیں، کفر میں بازی لگا رہے ہیں، کفر میں تیزی دکھا رہے ہیں، کفر میں پیسہ خرچ کر رہے ہیں، ایسے لوگوں کے لیے والذین سعوا فی آیاتنا. آپ لفظ دیکھ لیجئے، قرآن مجید نے فرعون سے متعلق کہا سورۃ النازعات میں فکذب وعصا ثم ادبر یسعا فحشر فنادا. یعنی فرعون مصر کے گلی گلی میں جا کے جادوگروں کو اس نے بلا کے لایا کیا؟ نہیں، اس نے اپنی ہلچل دکھائی، اس نے اپنے وزراء کو بلایا، اس نے کہا کہ جو ہے اعلان جاری کریں، لوگوں میں یہ ندا لگائیں، لوگوں کو جمع کرو، اس کے لیے حکومت سے جو پیسہ ہو سکتا ہے سب لگاؤ، اس کے لیے جو قوت ہو سکتی ہے لگاؤ، یعنی اسلام کو ختم کرنے کے لیے. موسیٰ علیہ السلام کے خلاف جو اس نے محاذ قائم کیا، موسیٰ علیہ السلام کے خلاف اس نے جو سازشیں رچائیں، اس نے اس کے لیے اپنی حکومت لگا دی، اس نے پورا سرمایہ لگایا، وہ اکیلا نہیں، اپنی پوری پوری جنود، پوری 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 ٹیم کو اس نے لگا دیا. سبحان اللہ. تو اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ فکذب وعصا ثم ادبر یسعا، یسعا وہ اپنی جگہ پہ تھا اندر ضرور، لیکن اس نے ہلچل مچا دی پورے مصر کے اندر. تو اس کی اس کوششوں کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کہا کہ یہ اکیلے کا کفر نہیں ہے، اس نے تو سب کے لیے معاملہ انجام دیا اس نے. تو یہ چیز بڑی خطرناک ہوتی ہے والذین سعوا فی آیاتنا. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ ایسے بدبخت لوگوں کے لیے قیامت رکھی ہے، عام اہل ایمان کے لیے بھی. اہل ایمان میں بھی تفاوت ہے، اس میں انبیاء ہیں، صحابہ ہیں، اور جو ہے عام علماء ہیں، صلحاء ہیں، اور عام مسلمان ہیں. کفر میں بھی ایسی ہی طبقات ہیں. اللہ رب العالمین نے فرمایا والذین سعوا فی آیاتنا. تو والذین سعوا اس لفظ السعی کے ذریعے سے آپ اندازہ لگا لے سکتے ہیں کہ ان کے اندر کی کفر کی جو سختیاں تھیں وہ کیسی تھیں. آگے میں تفصیل بتلاؤں گا کہ یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے راستے سے لوگوں کو کیسے روکتے تھے. والذین سعوا فی آیاتنا، فی آیاتنا یعنی فی کتاب اللہ،
یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی کتاب کو پسپا کرنے کے لیے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی کتاب کو مطلب اس پر اس کو لوگوں سے دور کرنے کے لیے، تنفر پیدا کرانے کے لیے انشاءاللہ جو ہے والذین سعوا فی آیاتنا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی کتاب کو پسپا کرنے کے لیے ان کی کوششیں کیسے ہوتی ہیں ایک دو شکلیں میں آپ کے سامنے رکھوں گا قرآن آیات کی روشنی میں، سیرت نبوی کی روشنی میں باذن اللہ تعالیٰ. چونکہ وقت زیادہ ہو چکا ہے آج کی اس نشست میں، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہماری اس نشست کو ہمارے لیے ذخیرۂ آخرت بنائیں، اللہ تعالیٰ قبولیت عطا فرمائیں، اللہ تعالیٰ ہمارے اساتذہ، ہمارے والدین اور ہمارے کل معاونین کو اور ہمارے بین الدروس کی ٹیم کو جو نہایت اخلاص کے ساتھ اس کو ریکارڈ کر رہے ہیں اور اس کے لیے محنت کر رہے ہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمارے اہل خانہ کو بالخصوص میری اہلیہ کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اجر عظیم عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ اس بیٹھک کو، دیگر جو ہماری جو نشستیں ہیں اللہ تعالیٰ وہ میرے لیے بھی میرے حسنات میں شمار فرمائے. آمین. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک.